کیا عورت کو طلاق دینے کا حق ہے کہ وہ مرد کو طلاق دے دے؟ اسلام میں نہیں ہے. جہاں پہ غیر اسلامی قوانین کا نفاذ ہے وہاں عورت کو بھی حق دیا گیا ہے, وہ عورت کا دل چاہے بابے کو فارغ کر دے. ہاں, اسلام نے خلا کا ایک راستہ دیا ہے عورت کو, کہ اگر عورت کسی شوہر کے ساتھ نہیں رہنا چاہتی تو خلا لے لے, اور خلا کا طریقہ کار یہ ہے کہ وہ قاضی کے سامنے پیش ہو جائے اور جو خاوند نے حق مہر اس کو دیا ہے وہ حق مہر لوٹا دے اور اس سے خلا لے لے, شرعاً اس کی اجازت ہے.